अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मियां हकीर अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज उमर अयूब और शिबली फराज के मुकदमे में एक इंतहाई अहम पेशरफ्त हुई है। उस पेशरफ्त के बारे में आपको इस व्लॉग में आगाह करूंगा। दूसरी खबर जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं वो है अलीमा खान ने अपने पाँव पर ख़ुद कुल्हाड़ी मार ली है। उनके ख़िलाफ़ बड़ा फ़ैसला आया है, इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करूंगा। और इसके अलावा अलीमा खान और उस्मा खान के अलावा वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत का मुकदमे में एक पेशरफ्त हुई है। ये ख़बर भी आपके साथ आज के इस व्लॉग में शामिल होगी। तो इससे पहले कि मैं अपने आज के इस व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करूं, मेरी दोस्तों से दरख्वास्त है जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन का बटन प्रेस नहीं किया, वो फौरी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें। अब नाज़रीन, आगाज़ करते हैं आज के इस व्लॉग का। सबसे पहले जो ख़बर मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो है अलीमा खान और के बारे में। अलीमा खान के हवाले से हम जानते हैं कि वो इमरान खान के हवाले से बड़ी ज़्यादा एक्टिव हैं। बहुत सारे इमरान खान के मामला जो हैं, बल्कि कुछ लोगों का तो कहना ही यही है कि अलीमा खान इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा धड़ा जो है अलीमा खान उसको लीड कर रही हैं और इमरान खान की जगह पर अब अलीमा खान साहबा ही सब बड़े फ़ैसले करती हैं। अलीमा खान के क्योंकि ज़ाहिरी बात अब वो सियासत में इन्वॉल्व हो चुकी हैं, तो अलीमा खान जो हैं 26 नवंबर के हवाले से उन पर मुख्तलिफ मुकदमात जो थे वो दर्ज किए गए थे। ऐसा ही एक मुकदमा अलीमा खान के ख़िलाफ़ जो था वो रावलपिंडी में भी दर्ज किया गया 26 नवंबर के हवाले से। आज उस मुकदमे में एक इंतहाई अहम पेशरफ्त हुई है। अलीमा खान पर 26 नवंबर के मुकदमे में अलीमा खान से समेत 11 मुल्ज़िमान जो थे उन्होंने आज अदालत में पेश होना था। जज अमजद अली शाह की अदालत, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश होना था। 10 मुल्ज़िमान और जो है वो तो पेश हो गए, लेकिन अलीमा खान साहबा आज भी पेश ना हुई। अलीमा खान के इससे पहले भी 4 मरतबा इसी मुकदमे में उनके वारंट्स गिरफ़्तारी जारी हो चुके हैं। आज 5वीं मरतबा उनके वारंट्स गिरफ़्तारी जारी किए गए हैं। मेरे ख़्याल से अलीमा खान साहबा जो हैं उन्हें कानून की पासदारी करनी चाहिए, वरना इसी तरह चलता रहा तो किसी दिन अचानक उनकी गिरफ़्तारी होगी और फिर उसके बाद होगा क्या कि फिर वही सियासी बयानिया बनाया जाएगा कि जनाब हमें इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। हालांकि हकीकत ये है कि जब आपके ख़िलाफ़ मुकदमा सच्चा या झूठा, आपको पेश होकर उसमें अपना मौक़िफ़ ज़रूर देना चाहिए। आज मैंने बताया ना कि 11 मुल्ज़मान थे अलीमा खान साहबा समेत, 10 मुल्ज़मान पेश हो चुके हैं। अलीमा खान जो है वो पेश नहीं हुई, तो अदालत ने ना सिर्फ 5वीं मरतबा उनका वारंट गिरफ़्तारी जारी किया, बल्कि अदालत ने इसी के साथ साथ 3 मज़ीद ऑर्डर्स भी जारी किए। अदालत ने उनके शनाख्ती कार्ड, पासपोर्ट और बैंक अकाउंट्स को ब्लॉक करने का भी हुक्म जारी किया और इनको ब्लॉक करने के हवाले से अलीमा खान के नादरा इमिग्रेशन और स्टेट बैंक से भी रिपोर्ट तलब तक कर ली गई है अदालत ने, और इस मुकदमे की मज़ीद समाअत 30 अक्टूबर तक के लिए मुलतवी कर दी। दूसरी खबर जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो आफ़िया सिद्दीकी केस है, वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत केस। नाज़रीन, आप सबको याद होगा वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ आफ़िया सिद्दीकी केस में अदालत ने कुछ अहकामात जारी किए थे जिन पर अमल दरामद ना कराने पर वज़ीर आज़म और उनकी काबीना यानी हम मौजूदा शहबाज शरीफ साहब को कह देते हैं कि उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत का नोटिस जारी किए गए थे। बाद में इस मुकदमे में 4 रुकनी लार्जर बेंच बनाया गया, जो कि अब इस मुकदमे की समाअत जो है वो 29 अक्टूबर को इसको समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। आज 27 है। 2 दिन के बाद जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिरी की सरबराही में 4 रुकनी बेंच इस मुकदमे की समाअत करेगा। जस्टिस खातिम हुसैन सोमरू साहब, जस्टिस आज़म खान साहब और जस्टिस इनाम अमीन मिनहाज साहब जो है वो इस 4 रुकनी बेंच में शामिल हैं। अब 4 रुकनी बेंच जो है वो 29 अक्टूबर को इस मुकदमे की समाअत करेगा। देखना यह है कि अदालत इसमें क्या हुक्म जारी करती है। उमर अयूब और शिबली फराज के मुकदमे में बड़ी इंतहाई अहम पेशरफ्त हुई है। उमर अयूब और शिबली फराज के हवाले से हम रिपोर्ट करते रहे हैं, मैं भी रिपोर्ट करता रहा हूँ, मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्ट्स भी होती रही हैं कि उमर अयूब और शिबली फराज को जब लाहौर फैसलाबाद की अदालतों से उन्हें सज़ाएँ हुई
تو اس کے بعد الیکشن کمیشن نے نوٹس لیتے ہوئے ان سزاؤں کے فیصلوں پر عمل کرتے ہوئے ان کے جو حلقے تھے انہیں خالی قرار دے دیا، ان کو عہدوں سے ہٹا دیا گیا، ان کو قومی اسمبلی کے جو عہدے تھے وہاں سے ہٹا دیا گیا۔ اب ان کو ہٹانے کے بعد جو عمر ایوب کے پاس قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کا ہوتا تھا، شبلی فراز کے پاس سینٹ میں جو تھا قائد حزب اختلاف کا ہوتا تھا، ان سے بھی انہیں چیئرمین سینٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی نے ہٹا دیا۔ اب اس میں پیش رفت یہ ہوئی کہ عمر ایوب صاحب جو ہیں، پہلے پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی رہی ہے کہ ہم ان سیٹوں سے الیکشن نہیں لڑیں گے، بہرحال پھر بعد میں شاید عمران خان کو اس بات پر قائل کر لیا گیا کہ اگر کوئی امیدوار اسٹرانگ ہے تو وہاں وہ اس حلقے کو خالی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اب عمر ایوب صاحب کی اہلیہ جو ہیں ان کو انہی کے حلقے سے الیکشن لڑوایا جا رہا ہے۔ اب عمر ایوب صاحب اگر آپ 2 دن پہلے تک کی بھی بات کر لیں، پچھلے ہفتے تک کی بھی بات کر لیں، تو عمر ایوب کے جو وکیل ہیں بیرسٹر گوہر، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے اس وقت چیئرمین بھی ہیں، انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں 2 مرتبہ درخواستیں دائر کی کہ جناب ہمارے اس مقدمے کو 30 اکتوبر سے پہلے سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، تاکہ ان درخواستوں کو جو ہے وہ جلد لگایا جائے، اور اگر اس حلقے میں الیکشنز ہو جاتے ہیں تو پھر یہ درخواستیں غیر مؤثر ہو جائیں گی، کیونکہ پشاور ہائی کورٹ میں یہ مقدمہ زیر التوا ہے، اور پشاور ہائی کورٹ نے پہلے ان درخواستوں حکم امتناعی دے رکھا تھا، بعد میں پشاور ہائی کورٹ نے حکم امتناعی ختم کرتے ہوئے دونوں درخواست گزاران عمر ایوب اور شبلی فراز کو یہ ڈائریکشن دی کہ آپ جا کر پہلے سرنڈر کر دیں۔ تو انہوں نے کیونکہ ابھی تک گرفتاری نہیں دی اور اپیلوں کو سننے کے لیے لازم ہے کہ ملزمان گرفتاری دیں، تو انہوں نے پشاور ہائی کورٹ کے اس حکم کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کیا کہ جناب جو حکم امتناعی تھا وہ ختم نہیں ہونا چاہیے۔ اب 30 اکتوبر کو اس حلقے میں الیکشن ہو رہے ہیں، آج 27 ہے، تو آج جب مقدمہ سماعت کے لیے مقرر ہوا تو بیرسٹر گوہر عدالت میں پیش ہوئے، اور انہوں نے یہ عدالت کے سامنے ایک بیان دیا کہ جناب میرے جو کلائنٹ ہیں عمر ایوب صاحب، ان کے جو 2 مقدمات ہیں، جس میں ایک میں وہ اسپیکر قومی اسمبلی کا جو نوٹیفیکیشن ہے اپوزیشن لیڈر کے عہدے سے ہٹانے کا، وہ جو ہے اس کے خلاف درخواست تھی، اس کو ہم واپس لے رہے ہیں۔ دوسری انہوں نے کہا کہ قومی اسمبلی میں عمر ایوب صاحب کی جو سیٹ پر انہیں ڈی نوٹیفائی کرنے کا الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن تھا، اس کے خلاف جو درخواست تھی ہم اس کو بھی واپس لے رہے ہیں۔ یعنی عمر ایوب صاحب کے 2 مقدمات تھے، دونوں کو واپس لے لیا گیا۔ شاید عمر ایوب صاحب نے خود کو سیاست سے الگ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، ایسا لگتا ہے۔ شاید کی بات میں کر رہا ہوں، لیکن بہرحال پاکستان تحریک انصاف میں ابھی بھی جو ان کا عہدہ تھا وہ ان کے پاس برقرار ہے۔ دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں کیا بڑے میجر فیصلے ہوتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمر ایوب صاحب کی جانب سے عدالت میں یہ بتایا گیا کہ ان کے وکیل بیرسٹر گوہر نے بتایا کہ کیونکہ عمر ایوب صاحب کی اہلیہ الیکشن لڑ رہی ہیں، تو اس لیے عمر ایوب صاحب اپنی اس حلقے میں یہ جو ڈی نوٹیفائی ان کو کیا گیا تھا اس کے خلاف مقدمہ نہیں لڑنا چاہتے۔ تو دیکھتے ہیں اب اس میں کیا رزلٹ نکلتے ہیں۔ اس مقدمے کے بعد جب میری بیرسٹر گوہر سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ حلقہ میں عمر ایوب صاحب کا کہنا یہ ہے کہ ان کی پوزیشن بہت کمزور ہے، بہت مضبوط ہے اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی یہی کہا کہ عمر ایوب صاحب کے حلقے میں پہلے بھی ان کی اہلیہ جو تھیں وہ بڑی ایکٹیو تھیں، تو اس لیے بہت زیادہ اس حوالے سے امید ہے کہ عمر ایوب صاحب کے اہلیہ جو ہیں وہ ضمنی الیکشن جیت جائیں گی۔ تو اس لیے فیصلہ کیا گیا کہ اگر ہم سیٹ ہمارے پاس برقرار رہتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے پاس، تو پھر ہمیں اس چیز کو چھوڑنا نہیں چاہیے، ہمیں اس سیٹ کو خالی نہیں چھوڑنا چاہیے، بجائے اس کے کہ اس کے اوپر دوسرے لوگ الیکشن لڑ کے آ کر جیت جائیں۔ پھر دوسری بات شبلی فراز کے حوالے سے، شبلی فراز کے بھی 2 نوٹیفیکیشن تھے، ایک ڈی سیٹ کرنے کا اور ایک شبلی فراز کو قائد حزب اختلاف کے عہدے سے ہٹانے کا۔ شبلی فراز صاحب نے بھی غالباً کچھ ایسا ہی فیصلہ کیا اور ایک درخواست جو ہے ڈی سیٹ کرنے کے خلاف اس کو واپس لے لیا۔ عدالت نے جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ آج اس مقدمے کی سماعت کر رہا تھا، تو جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ دیکھیں آپ کا تو ماننا یہ ہے کہ یہ جو کیس ہے یہ سول لائبلٹی کا ہے، کرمنل لائبلٹی کا نہیں بنتا۔ دوسری بات انہوں نے یہ کہہ دی کہ جناب جو ملزمان نے یہ پوچھا کہ کیا ملزمان نے ابھی تک خود کو عدالت کے سامنے سرنڈر کیا ہے، تو اس پر عدالت کو بتایا گیا کہ جناب شبلی فراز
اور عمر ایوب صاحب نے خود کو ابھی تک عدالت کے سامنے سرنڈر نہیں کیا۔ عدالت نے پھر الیکشن کا پوچھا تو بتایا گیا کہ 30 اکتوبر کو الیکشن کی تاریخ ہے، جس پر جسٹس امین الدین خان صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، پھر اس مقدمے کو 29 اکتوبر یعنی 2 دن بعد کے لیے فریقین کو الیکشن کمیشن کو نوٹسز جاری کر دیتے ہیں۔ تو اس پر جو ہے عدالت نے پھر فریقین کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے مقدمے کی سماعت 29 اکتوبر تک کے لیے ملتوی کر دیا۔ دیکھنا یہ ہے کہ 2 دن کے بعد جب اس مقدمے کی سماعت ہوگی تو اس میں کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، جو بھی پیش رفت ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر ضرور کروں گا۔ مجھے دیجیے اجازت، کمنٹس کرنا، چینل کو لائک، سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔